کہ نقطہ ایک اکائی ہے پوائنٹ دا یونٹ اس کا نہ لینتھ ہے نہ برتھ ہے اگر لینتھ اور برتھ ہو جائے تو پھر وہ پوائنٹ نہیں ہے اٹ از اے گروپ آف پوائنٹ بٹ اٹ از ناٹ اے پوائنٹ نقطے کا یہ پورا جو سفر ہے مختصر ترین سفر آغاز میں بھی وہی ہو انجام درمیان میں بھی وہی ہو انجام میں بھی وہی ہو اب یہ صراط مستقیم ہے اب ذرا اس سے ملا کے آپ دیکھیے کہ آغاز میں بھی وہی درمیان میں بھی وہی وہ آخر میں بھی وہی یہ خط یہ ہدایت کا راستہ آپ کو اس وقت تک نہیں ملے گا جب تک کہ کسی کا یہ فرمان نہ ملے کہ اولنا محمد اوسطنا محمد آخرنا محمد کلنا محمد میں پہنچا سکا آپ کو یہ ہے وہ خط مستقیم